بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد المبارك وصلى وسلم عليه. حاضرين محفل میں موجود تمام اساتذہ کرام، طلبہ و طالبات، ہماری مستر میڈم اور جتنے بھی یہاں پر احباب موجود ہیں، ان سب کو، ہمارے جاوید بابا، سب کو دل کی ادا گہرائیوں سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور دل سے خوشی ہوئی کہ جب سرداروں نے دعوت دی اور اللہ تعالیٰ اپنی محبت کو ہمیشہ قائم دائم فرمائے، اور جب میں بیٹھ کر بچوں کی تلاوت کو اور نعت کو سن رہا تھا تو وہی اپنا پرانا وقت جب میں بھی یہاں پر بیٹھ کر اپنی باری کا انتظار کر رہا ہوتا تھا کہ اناؤنسمنٹ ہو کے تلاوت کے لیے مدرسے تشریف لائیں. اور اللہ تعالیٰ اس اسکول میں پڑھنے والے، پڑھانے والے، کام کرنے والے جتنے احباب ہیں، اللہ تعالیٰ سب کو دارے کی سعادت نصیب فرمائے، اور علم کی شمع کو ہمیشہ روشن کرتے ہوئے، ترقی کرتے ہوئے اسکول کا بھی اور ملک کا نام روشن کرنے کی توفیق عطا فرمائے.